हाँ सारा, क्या हुआ? जल्दी बोलो। मामा ठीक है ना? जल्दी नहीं बोल सकती मैं। आज तक उन्हें ऐसे नहीं देखा। ना मियाँ बहुत गुस्से में है सारा। नाना मियाँ ने बाबा को देखा तो नहीं? समझ नहीं आ रहा है कि वो इतना गुस्से हुए क्यों है। मुझे नहीं पता। नाना मियाँ नूरा पे बहुत ज्यादा गुस्सा हो रहे हैं। मामा तो मान गई, लेकिन तो फिर क्या हुआ? क्या वो बाबा से मिली? आदिल उन्हें पहले ही ले गए थे। सही कह रही थी तुम। यार आदिल सच अ नाइस गाय। लगता ही नहीं है कि वो फरहत पप्पो का बेटा है। अभी वो मुझे बता रहा था टेक्स्ट करके। ये आदिल सारा से मैसेजेस कर बात करते हैं, मुझसे तो कभी नहीं। हेलो सारा, क्या हो गया मुझे? वैसे भी वो सारा को सारा ही समझ रहा है ना। वो सारा हो जिसे मैं पसंद करता हूँ। तुम हो कौन जो मेरी मोहब्बत को मुझसे छीन सकती है? आप ही कर लेती उनसे मोहब्बत? मेरे बाबा काफी हैंडसम है। शर्म नहीं आती तुम्हें ऐसी बातें करते हुए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तुम्हारी बेटी ने मुझे अभी तक अपना सेल फोन नहीं दिया। ये मत भूलो फरहत के मैसेजेस नहीं देखने दिए। वो तो इसलिए बाबा के मुनव्वर का चक्कर मेरे साथ नहीं बल्कि रक्षी के साथ चल रहा है। अब्बा जी मुझसे रहा नहीं गया, सीधा चला है। क्या बात है, सब खैरियत है ना? ने शाजिया को तुमसे ज्यादा प्यार दिया। जी, उसे जिंदा देखना चाहता था। शाजिया को गले लगाया। फिर बेटों से कोई गलती हो जाए तो हम उन्हें माफ कर दिया करते, बेटी की गलती पे उसे धुतकार दिया करते। शाजिया के गलत फैसले पर उसका शरई हक समझ के कबूल कर लिया था। लेकिन अगर रिश्ते ना चल पाए तो अब मुझे लगता है कि ये गलती दोबारा हमारे सामने आने वाली। मजर वो कल रात यहाँ आया था। वो कहां से आ गया? लेकिन उसे यहाँ का पता कैसे चला है? बिनाई मेरी कमजोर है। रहेगी मेरे घर पे। बहुत बर्दाश्त कर लिया मैंने इसे। यहीं रहेगी मेरे पास, ये इसी घर में मेरे पास रहेगी जब तक ये अपने घर की नहीं हो जाती। ड्रामे क्यों कर रही हो? कर तो लिया तुमने। यही तो चाहती थी तुम, मेरे घर पे कब्जा करना। हाँ तो फिर क्यों रुकी हुई है यहाँ? नहीं, जाओ बुला के लाओ उसे, या फिर मैं खुद जाके बाहर बात करूं। फिर मैं बात करना चाहता हूँ। पूछो तो सही कि मेरी मर्जी के बगैर यहाँ क्यों रुकी है? नहीं, मुझे बात करनी है उससे। मगर मैंने तुम्हें ऐसा कोई भी हक कभी भी नहीं दिया। पत्थर दिला दिया। मुझे मेरा कुछ भी कहने से पहले जरा सोच समझ के बोलना। इस बच्ची ने मेरा उस वक्त ख्याल किया है जब अपनी बेटियां मेरे पास नहीं थी, बल्कि तुम तो बाहर से ही चली गई थी ना। जरा सी खिदमत करने से ये आपका खून का रिश्ता बन गई है? छोड़ो। इस वक्त मेरे घर में खड़ी है और मेरे ही घर में खड़े होकर आप मेरी बेटी के लिए, इंसान के बदलने के लिए तो एक लम्हा भी काफी होता है। मुझ जैसे पत्थर दिल आदमी को बदलते बदलते 22 साल लग गए। एक ही दिन में ये आपको प्यारी हो गई है, हैरत है। हो गई है प्यारी। मेरी अपनी सगी बेटी से ये ढकोसले भी ना किए गए। बाबा प्लीज मुझे आप बीच में मत ही लेकर आए। मेरी आंखों के आगे जितने पर्दे पड़े थे सब हट गए। मुझे अपनी इस प्यारी बेटी का चेहरा साफ नजर आ रहा है। मैं बहुत माजरत चाहता हूँ आप लोगों से। मैं शर्मिंदा भी हूँ। मेरी जिंदगी में इस लड़की की कोई अहमियत ही नहीं थी, इसीलिए इतना गिरता चला गया। ये बच्ची मेरी आंखों के सामने पल के बड़ी हुई है सारी जिंदगी। अगर इसे मैं अपनी बेटी नहीं भी समझता था तो ना सही, लेकिन ये दिल का बोझ, लेकिन एक इंसान समझ के तो इससे प्यार कर ही सकता था। ये लगाई बुझाई करना कहां से सीखी तुमने? सुनता तो हूं तुम जो खिलाती हो खा लेता हूं। बिल्कुल ना करना है अपने बाप के साथ। कहती हो मैं मान लेता हूं तुम्हारी हर बात, पर अपनी बेटी की सूरत नजर आई है मुझे। मुश्किल से तो आंखें खुली है मेरी। ऐसे कैसे छोड़ के जा सकती हूँ आपको? शुक्र है कि अम्मी वापस आ गई, एक टेंशन तो दूर हुई। आंखों पे पर्दे पड़े हुए थे नफरत के, अंधा ही हो गया था।
लेकिन कहते हैं ना मोहब्बत में बहुत ताकत होती है। मेरी आंखों के सामने पड़ा हर पर्दा गिरा दिया मेरा बच्चा। इंसान के अंदर की हर नमी को, हर अच्छाई को चाट जाता है। हर चीज का इजाला करूंगा, मैं करूंगा इजाला। सारी मोहब्बतें स्मूह वाली बेटी पे ही लौटा देंगी, अपनी सगी औलाद के लिए भी कुछ रखेंगी। लेकिन यहाँ के सामने आपका दामन तो हमारे लिए तंग पड़ जाता है। नहीं, लेकिन जब तुम्हारे बाप को तुम्हारी जरूरत थी, कहाँ जरूरत थी मेरी? ये आपकी लाडली, इससे पूछे, मुझसे क्या पूछ रही है? बाबा माजूर होके बिस्तर पे पड़े हुए थे, आप यहाँ थी नहीं। अम्मी, अगर मैं आप लोगों को इतनी बुरी लगती हूँ तो आप लोग छोड़ क्यों नहीं देते मुझे? पापा, मुझे अम्मी ने थप्पड़ मारा है हानिया की वजह से। क्यों इतने बड़ा इल्जाम लगा दिया तुमने उसको? बेटा तुमने बात ही इतनी बुरी की है। वो आपकी मोहब्बत में रही थी आपके साथ। लेकिन शर्म आनी चाहिए, तुम अपनी बहन के लिए ये कह रही हो। सॉरी टू से बेटा, तो लेकिन आपको क्या लगता है आज आपने उसे मेरी बहन कह दिया तो क्या मैं मान लूं? ना मानो बेटा, कोई जोर जबरदस्ती थोड़ी है। बहन, ना मानो, लेकिन वक्त मनवाएगा तुमसे ये बात, जैसे मुझसे मनवा ली। ड्रामा सीरियल जुड़वा में आप देखेंगे कि सारा जो है वो ज़ारा को कॉल करती है और वहाँ के हालात पूछती है, तो ज़ारा उसे बताती है कि नाना जान ने बाबा को देख लिया था और वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो रहे थे। उन्हें अचानक परेशान देखकर मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी, कैसे ना उन्हें सच्चाई पता चल जाए। और वो नूरा पर भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे। अम्मी ने तो बाबा को बिल्कुल भी नहीं देखा, लेकिन अम्मी अचानक बाहर आ गई थी। तो ये बात जब सारा सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा हैरान होती है, कैसे ना उसकी माँ उसके बाप को देख ले और उनके दरमियान जो गलतफहमियाँ वो सब दूर हो जाएं। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। उसके नाना जान पहले ही उसके डैड को देख लेते हैं और वो वहाँ से उन्हें भेज देते हैं और नूरा से आकर कहते हैं कि तुम्हें किसने कहा था गेट खोलो, और ये कौन होते हैं इधर हमारे घर आने वाले? इन्हें खुद नहीं पता होता कि ये जिस घर जा रहे हैं ये कोई और नहीं बल्कि इनकी अपनी बीवी का घर है। तो ज़ारा उन्हें जब सब कुछ बता रही होती है तो ज़ारा कहती है कि अम्मी जान तो मान गई थी, वो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन नाना जान ने नूरा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा किया, लेकिन मुझे गुस्सा करने वाली बात की समझ नहीं आती कि इनका और बाबा का ऐसा क्या रिश्ता है जो ये उन पर इतना ज़्यादा गुस्सा करते हैं। और सारा फिर उसे बताती है कि मुझे पता चल चुका था, मुझे आदिल ने सब कुछ बता दिया है। आदिल बहुत ही डिसेंट लड़का है, वो बिल्कुल भी फरत पोपो का बेटा नहीं लगता। उसके अंदर तो बहुत ही सच्चाई मुझे नज़र आती है, लेकिन जब मैं सोचती हूँ कि वो फरत पोपो का बेटा है, बिल्कुल उन्हीं का तरह होगा, तो मुझे उससे बात करने का भी दिल नहीं करता। ज़ारा जब ये सुनती है कि सारा उसे बताती है कि आदिल उससे टेक्स्ट पर बात करता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और फ़ोन बंद कर देती है और सोचती है कि ये दोनों एक दूसरे में बात करते हैं, मेरे साथ तो इसने कभी बात नहीं की। तो फिर कहती है कि मैं ये गलत सोच रही हूँ, उन्हें क्या पता कि वो सारा और ज़ारा है। मैं उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, लेकिन अब तो मुझे बदगुमानी पैदा भी होना शुरू हो गई है कि ऐसा ना हो कि वो भी सचमुच में उस सारा से प्यार करना शुरू कर दें। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि सारा जो है वो नूरा से कहती है कि तुम्हें ही दरवाज़ा खोलना होगा, अगर तुमने दरवाज़ा ना खोला तो वहाँ आकर मैं तुम्हें इतना टॉर्चर करूँगी कि तुम अपनी बाकी की ज़िंदगी बिल्कुल भी अच्छे तरीके से नहीं गुजार पाओगी। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि सारा के बाबा अपनी बहन फरत से कहते हैं कि मुझे रिक्शी का मोबाइल चेक करना है जो कि आपने अभी नहीं दिया, और मुझे उसकी सच्चाई देखनी है कि मुनव्वर के साथ कौन बातें करता था और कौन उसे चैट करता था और किसके चक्कर में वो यहाँ पर आता था। तो सारा कहती है कि ये तो सच सबके सामने आ गया कि मेरा उसके साथ कोई चक्कर नहीं चल रहा, मैंने तो आज तक कभी उससे बात ही नहीं की। और रही बात रिक्शी की, तो ये उससे बात करती है, और अगर आपको सच्चाई जाननी है तो आपको इसका मोबाइल चेक करना होगा जो कि अभी तक आपको नहीं मिला। इस तरह वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है फरत, और अपनी बेटी की तरफ देखती है कि अब मैं तुम्हारी सच्चाई में ऐसा क्या बोलूं कि तुम्हारे मामू को तुम पर यकीन आ जाए। आदिल इन मामलात से दूर रहता है क्योंकि उसने इन सारे मामलात में अपनी माँ और बहन को बहुत ज़्यादा समझाया था, लेकिन वो बात नहीं सुनती और हर काम में अपनी टांग अड़ाती थी। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि मुनव्वरा और रिक्शी की सच्चाई सबके सामने आने वाली है। सारा अपने डैड से कह चुकी है कि उसे मुनव्वर से शादी नहीं करनी, वो बिल्कुल भी उसे पसंद नहीं करती। मुनव्वर अपनी सौतेली माँ को देखकर बहुत
زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ سارا اپنی سوتیلی ماں سے کہتی ہے کہ میرے ڈیڈ بہت ہینڈسم ہیں، آپ ان سے پیار کیوں نہیں کرتی؟ تو سارا کی ماں کہتی ہے کہ ابھی تم اتنی بڑی نہیں ہو کہ تم مجھ سے ایسی باتیں کرو۔ اس طرح ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ کو بہت کچھ دیکھنے کے ملے گا۔ مور انٹرسٹنگ ڈیٹیلز جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریل جڑواں میں آپ دیکھیں گے کہ سارا جو ہے وہ زہرا کو کال کرتی ہے اور وہاں کے حالات پوچھتی ہے تو زہرا اسے بتاتی ہے کہ نانا جان نے بابا کو دیکھ لیا تھا اور وہ بہت زیادہ ناراض ہو رہے تھے۔ انہیں اچانک پریشان دیکھ کر میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی کہ ایسے نہ انہیں سچائی پتہ چل جائے، اور وہ نورا پر بھی بہت زیادہ پریشان ہو رہے تھے۔ امی نے تو بابا کو بالکل بھی نہیں دیکھا، لیکن امی اچانک باہر آ گئی تھی۔ تو یہ بات جب سارا سنتی ہے تو وہ بہت زیادہ حیران ہوتی ہے کہ ایسے نہ اس کی ماں اس کے باپ کو دیکھ لے اور ان کے درمیان جو غلط فہمیاں وہ سب دور ہو جائیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اس کے نانا جان پہلے ہی اس کے ڈیڈ کو دیکھ لیتے ہیں اور وہ وہاں سے انہیں بھیج دیتے ہیں اور نورا سے آ کر کہتے ہیں کہ تمہیں کس نے کہا تھا گیٹ کھولو، اور یہ کون ہوتے ہیں ادھر ہمارے گھر آنے والے؟ انہیں خود نہیں پتہ ہوتا کہ یہ جس گھر جا رہے ہیں یہ کوئی اور نہیں بلکہ ان کی اپنی بیوی کا گھر ہے۔ تو زہرا انہیں جب سب کچھ بتا رہی ہوتی ہے تو زہرا کہتی ہے کہ امی جان تو مان گئی تھی، وہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن نانا جان نے نورا پر بہت زیادہ غصہ کیا، لیکن مجھے غصہ کرنے والی بات کی سمجھ نہیں آتی کہ ان کا اور بابا کا ایسا کیا رشتہ ہے جو یہ ان پر اتنا زیادہ غصہ کرتے ہیں۔ اور سارا پھر اسے بتاتی ہے کہ مجھے پتہ چل چکا تھا، مجھے عادل نے سب کچھ بتا دیا ہے۔ عادل بہت ہی ڈیسنٹ لڑکا ہے، وہ بالکل بھی فرت پھوپھو کا بیٹا نہیں لگتا، اس کے اندر تو بہت ہی سچائی مجھے نظر آتی ہے، لیکن جب میں سوچتی ہوں کہ وہ فرت پھوپھو کا بیٹا ہے بالکل انہی کا طرح ہوگا تو مجھے ان سے بات کرنے کا بھی دل نہیں کرتا۔ زہرا جب یہ سنتی ہے کہ سارا اسے بتاتی ہے کہ عادل اس سے ٹیکسٹ پر بات کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور فون بند کر دیتی ہے اور سوچتی ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے میں بات کرتے ہیں، میرے ساتھ تو اس نے کبھی بات نہیں کی۔ تو پھر کہتی ہے کہ میں ہی غلط سوچ رہی ہوں، انہیں کیا پتا کہ وہ سارا اور زہرا ہے، میں ان سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، لیکن اب تو مجھے بدگمانی پیدا بھی ہونا شروع ہو گئی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ بھی سچ مچ میں اس سارا سے پیار کرنا شروع کر دیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ سارا جو ہے وہ نورا سے کہتی ہے کہ تمہیں ہی دروازہ کھولنا ہوگا، اگر تم نے دروازہ نہ کھولا تو وہاں آ کر میں تمہیں اتنا ٹارچر کروں گی کہ تم اپنی باقی کی زندگی بالکل بھی اچھے طریقے سے نہیں گزار پاؤ گی۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ سارا کے بابا اپنی بہن فرد سے کہتے ہیں کہ مجھے رکشی کا موبائل چیک کرنا ہے جو کہ آپ نے ابھی نہیں دیا، اور مجھے اس کی سچائی دیکھنی ہے کہ منور کے ساتھ کون باتیں کرتا تھا اور کون اسے چیٹ کرتا تھا اور کس کے چکر میں وہ یہاں پر آتا تھا۔ تو سارا کہتی ہے کہ یہ تو سچ سب کے سامنے آ گیا کہ میرا اس کے ساتھ کوئی چکر نہیں چل رہا، میں نے تو آج تک کبھی اس سے بات ہی نہیں کی، اور رہی بات رکشی کی تو یہ اس سے بات کرتی ہے، اور اگر آپ کو سچائی جاننی ہے تو آپ کو اس کا موبائل چیک کرنا ہوگا جو کہ ابھی تک آپ کو نہیں ملا۔ اس طرح وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے فرد، اور اپنی بیٹی کی طرف دیکھتی ہے کہ اب میں تمہاری سچائی میں ایسا کیا بولوں کہ تمہارے ماموں کو تم پر یقین آ جائے۔ عادل ان معاملات سے دور رہتا ہے کیونکہ اس نے ان سارے معاملات میں اپنی ماں اور بہن کو بہت زیادہ سمجھایا تھا، لیکن وہ بات نہیں سنتی اور ہر کام میں اپنی ٹانگ اڑاتی تھی۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ منورہ اور رکشی کی سچائی سب کے سامنے آنے والی ہے۔ سارا اپنے ڈیڈ سے کہہ چکی ہے کہ اسے منور سے شادی نہیں کرنی، وہ بالکل بھی اسے پسند نہیں کرتی۔ منور اپنی سوتیلی ماں کو دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ سارا اپنی سوتیلی ماں سے کہتی ہے کہ میرے ڈیڈ بہت ہینڈسم ہیں، آپ ان سے پیار کیوں نہیں کرتی؟ تو سارا کی ماں کہتی ہے کہ ابھی تم اتنی بڑی نہیں ہو کہ تم مجھ سے ایسی باتیں کرو۔ اس طرح ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ کو بہت کچھ دیکھنے کے ملے گا۔ مور انٹرسٹنگ ڈیٹیلز جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔
ड्रामा सीरीज जुड़वा में आप देखेंगे कि सारा जो है वो ज़ारा को कॉल करती है और वहाँ के हालात पूछती है तो ज़ारा उसे बताती है कि नाना जान ने बाबा को देख लिया था और वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो रहे थे। उन्हें अचानक परेशान देखकर मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी, कैसे ना उन्हें सच्चाई पता चल जाए। और वो नूरा पर भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे। अम्मी ने तो बाबा को बिल्कुल भी नहीं देखा, लेकिन अम्मी अचानक बाहर आ गई थी। तो ये बात जब सारा सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा हैरान होती है, कैसे ना उसकी माँ उसके बाप को देख ले और उनके दरमियान जो गलतफहमियाँ वो सब दूर हो जाएं। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। उसके नाना जान पहले ही उसके डैड को देख लेते हैं और वो वहाँ से उन्हें भेज देते हैं और नूरा से आकर कहते हैं कि तुम्हें किसने कहा था गेट खोलो, और ये कौन होते हैं इधर हमारे घर आने वाले। इन्हें खुद नहीं पता होता कि ये जिस घर जा रहे हैं ये कोई और नहीं बल्कि इनकी अपनी बीवी का घर है। तो ज़ारा उन्हें जब सब कुछ बता रही होती है तो ज़ारा कहती है कि अम्मी जान तो मान गई थी, वो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन नाना जान ने नूरा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा किया, लेकिन मुझे गुस्सा करने वाली बात की समझ नहीं आती कि इनका और बाबा का ऐसा क्या रिश्ता है जो ये उन पर इतना ज़्यादा गुस्सा करते हैं। और सारा फिर उसे बताती है कि मुझे पता चल चुका था, मुझे आदिल ने सब कुछ बता दिया है। आदिल बहुत ही डिसेंट लड़का है, वो बिल्कुल भी फ़रत पोपो का बेटा नहीं लगता। उसके अंदर तो बहुत ही सच्चाई मुझे नज़र आती है, लेकिन जब मैं सोचती हूँ कि वो फ़रत पोपो का बेटा है बिल्कुल उन्हीं का तरह होगा तो मुझे उससे बात करने का भी दिल नहीं करता। ज़ारा जब ये सुनती है कि सारा उसे बताती है कि आदिल उससे टेक्स्ट पर बात करता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और फ़ोन बंद कर देती है और सोचती है कि ये दोनों एक दूसरे में बात करते हैं, मेरे साथ तो इसने कभी बात नहीं की। तो फिर कहती है कि मैं ये गलत सोच रही हूँ, उन्हें क्या पता कि वो सारा और ज़ारा है। मैं उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, लेकिन अब तो मुझे बदगुमानी पैदा भी होना शुरू हो गई है कि ऐसा ना हो कि वो भी सचमुच में उस सारा से प्यार करना शुरू कर दें। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि सारा जो है वो नूरा से कहती है कि तुम्हें ही दरवाज़ा खोलना होगा, अगर तुमने दरवाज़ा ना खोला तो वहाँ आकर मैं तुम्हें इतना टॉर्चर करूँगी कि तुम अपनी बाकी की ज़िंदगी बिल्कुल भी अच्छे तरीके से नहीं गुजार पाओगी। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि सारा के बाबा अपनी बहन फ़रत से कहते हैं कि मुझे रिक्शी का मोबाइल चेक करना है जो कि आपने अभी नहीं दिया, और मुझे उसकी सच्चाई देखनी है कि मुनव्वर के साथ कौन बातें करता था और कौन उसे चैट करता था और किसके चक्कर में वो यहाँ पर आता था। तो सारा कहती है कि ये तो सच सबके सामने आ गया कि मेरा उसके साथ कोई चक्कर नहीं चल रहा, मैंने तो आज तक कभी उससे बात ही नहीं की। और रही बात रिक्शी की तो ये उससे बात करती है, और अगर आपको सच्चाई जाननी है तो आपको इसका मोबाइल चेक करना होगा जो कि अभी तक आपको नहीं मिला। इस तरह वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है फ़रत और अपनी बेटी की तरफ देखती है कि अब मैं तुम्हारी सच्चाई में ऐसा क्या बोलूं कि तुम्हारे मामू को तुम पर यकीन आ जाए। आदिल इन मामलात से दूर रहता है क्योंकि उसने इन सारे मामलात में अपनी माँ और बहन को बहुत ज़्यादा समझाया था, लेकिन वो बात नहीं सुनती और हर काम में अपनी टांग अड़ाती थी। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि मुनव्वरा और रिक्शी की सच्चाई सबके सामने आने वाली है। सारा अपने डैड से कह चुकी है कि उसे मुनव्वर से शादी नहीं करनी, वो बिल्कुल भी उसे पसंद नहीं करती। मुनव्वर अपनी सौतेली माँ को देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है। सारा अपनी सौतेली माँ से कहती है कि मेरे डैड बहुत हैंडसम है, आप उनसे प्यार क्यों नहीं करती। तो सारा की माँ कहती है कि अभी तुम इतनी निबड़ी नहीं हो कि तुम मुझसे ऐसी बातें करो। इस तरह ड्रामा बहुत ही इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। आने वाले एपिसोड्स में आपको बहुत कुछ देखने के को मिलेगा। मोर इंटरेस्टिंग डिटेल्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और हमारी नेक्स्ट एपिसोड का इंतज़ार करें। अल्लाह हाफिज़। ड्रामा सीरीज जुड़वा में आप देखेंगे कि सारा जो है वो ज़ारा को कॉल करती है और वहाँ के हालात पूछती है तो ज़ारा उसे बताती है कि नाना जान ने बाबा को देख लिया था और वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो रहे थे। उन्हें अचानक परेशान देखकर मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी, कैसे ना उन्हें सच्चाई पता चल जाए। और वो नूरा पर भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे। अम्मी ने तो बाबा को बिल्कुल भी नहीं देखा, लेकिन अम्मी अचानक बाहर आ गई थी। तो ये बात जब सारा सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा
حیران ہوتی ہے کہ ایسے نہ اس کی ماں اس کے باپ کو دیکھ لے اور ان کے درمیان جو غلط فہمیاں وہ سب دور ہو جائیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اس کے نانا جان پہلے ہی اس کے ڈیڈ کو دیکھ لیتے ہیں اور وہ وہاں سے انہیں بھیج دیتے ہیں اور نورا سے آ کر کہتے ہیں کہ تمہیں کس نے کہا تھا گیٹ کھولو، اور یہ کون ہوتے ہیں ادھر ہمارے گھر آنے والے؟ انہیں خود نہیں پتہ ہوتا کہ یہ جس گھر جا رہے ہیں یہ کوئی اور نہیں بلکہ ان کی اپنی بیوی کا گھر ہے۔ تو زارا انہیں جب سب کچھ بتا رہی ہوتی ہے تو زارا کہتی ہے کہ امی جان تو مان گئی تھی، وہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن نانا جان نے نورا پر بہت زیادہ غصہ کیا، لیکن مجھے غصہ کرنے والی بات کی سمجھ نہیں آتی کہ ان کا اور بابا کا ایسا کیا رشتہ ہے جو یہ ان پر اتنا زیادہ غصہ کرتے ہیں۔ اور سارا پھر اسے بتاتی ہے کہ مجھے پتہ چل چکا تھا، مجھے عادل نے سب کچھ بتا دیا ہے، عادل بہت ہی ڈیسنٹ لڑکا ہے، وہ بالکل بھی فرت پھوپھو کا بیٹا نہیں لگتا، اس کے اندر تو بہت ہی سچائی مجھے نظر آتی ہے، لیکن جب میں سوچتی ہوں کہ وہ فرت پھوپھو کا بیٹا ہے بالکل انہی کا طرح ہوگا تو مجھے ان سے بات کرنے کا بھی دل نہیں کرتا۔ زہرا جب یہ سنتی ہے کہ سارا اسے بتاتی ہے کہ عادل اس سے ٹیکسٹ پر بات کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور فون بند کر دیتی ہے اور سوچتی ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے میں بات کرتے ہیں، میرے ساتھ تو اس نے کبھی بات نہیں کی۔ تو پھر کہتی ہے کہ میں یہ غلط سوچ رہی ہوں، انہیں کیا پتا کہ وہ سارا اور زارا ہے، میں ان سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، لیکن اب تو مجھے بدگمانی پیدا بھی ہونا شروع ہو گئی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ بھی سچ مچ میں اس سارا سے پیار کرنا شروع کر دیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ زارا جو ہے وہ نورا سے کہتی ہے کہ تمہیں ہی دروازہ کھولنا ہوگا، اگر تم نے دروازہ نہ کھولا تو وہاں آ کر میں تمہیں اتنا ٹارچر کروں گی کہ تم اپنی باقی کی زندگی بالکل بھی اچھے طریقے سے نہیں گزار پاؤ گی۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ سارا کے بابا اپنی بہن فرد سے کہتے ہیں کہ مجھے رکشی کا موبائل چیک کرنا ہے جو کہ آپ نے ابھی نہیں دیا، اور مجھے اس کی سچائی دیکھنی ہے کہ منور کے ساتھ کون باتیں کرتا تھا اور کون اسے چیٹ کرتا تھا اور کس کے چکر میں وہ یہاں پر آتا تھا۔ تو سارا کہتی ہے کہ یہ تو سچ سب کے سامنے آ گیا کہ میرا اس کے ساتھ کوئی چکر نہیں چل رہا، میں نے تو آج تک کبھی اس سے بات ہی نہیں کی، اور رہی بات رکشی کی تو یہ اس سے بات کرتی ہے، اور اگر آپ کو سچائی جاننی ہے تو آپ کو اس کا موبائل چیک کرنا ہوگا جو کہ ابھی تک آپ کو نہیں ملا۔ اس طرح وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے فرد، اور اپنی بیٹی کی طرف دیکھتی ہے کہ اب میں تمہاری سچائی میں ایسا کیا بولوں کہ تمہارے ماموں کو تم پر یقین آ جائے۔ عادل ان معاملات سے دور رہتا ہے کیونکہ اس نے ان سارے معاملات میں اپنی ماں اور بہن کو بہت زیادہ سمجھایا تھا، لیکن وہ بات نہیں سنتی اور ہر کام میں اپنی ٹانگ اڑاتی تھی۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ منورہ اور رکشی کی سچائی سب کے سامنے آنے والی ہے۔ سارا اپنے ڈیڈ سے کہہ چکی ہے کہ اسے منور سے شادی نہیں کرنی، وہ بالکل بھی اسے پسند نہیں کرتی۔ منور اپنی سوتیلی ماں کو دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ سارا اپنی سوتیلی ماں سے کہتی ہے کہ میرے ڈیڈ بہت ہینڈسم ہیں، آپ ان سے پیار کیوں نہیں کرتی؟ تو سارا کی ماں کہتی ہے کہ ابھی تم اتنی نبڑی نہیں ہو کہ تم مجھ سے ایسی باتیں کرو۔ اس طرح ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، آنے والے ایپیسوڈز میں آپ کو بہت کچھ دیکھنے کے ملے گا۔ مور انٹرسٹنگ ڈیٹیلز جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریز جڑوا میں آپ دیکھیں گے کہ سارا جو ہے وہ زارا کو کال کرتی ہے اور وہاں کے حالات پوچھتی ہے تو زارا اسے بتاتی ہے کہ نانا جان نے بابا کو دیکھ لیا تھا اور وہ بہت زیادہ ناراض ہو رہے تھے، انہیں اچانک پریشان دیکھ کر میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی کہ ایسے نہ ہو انہیں سچائی پتہ چل جائے، اور وہ نورا پر بھی بہت زیادہ پریشان ہو رہے تھے۔ امی نے تو بابا کو بالکل بھی نہیں دیکھا، لیکن امی اچانک باہر آ گئی تھی، تو یہ بات جب سارا سنتی ہے تو وہ بہت زیادہ حیران ہوتی ہے کہ ایسے نہ اس کی ماں اس کے باپ کو دیکھ لے اور ان کے درمیان جو غلط فہمیاں وہ سب دور ہو جائیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اس کے نانا جان پہلے ہی اس کے ڈیڈ کو دیکھ لیتے ہیں اور وہ وہاں سے انہیں بھیج دیتے ہیں اور نورا سے آ کر کہتے ہیں کہ تمہیں کس نے کہا تھا گیٹ کھولو، اور یہ کون ہوتے ہیں ادھر ہمارے گھر آنے والے؟ انہیں خود نہیں پتہ ہوتا کہ یہ جس گھر جا رہے ہیں یہ کوئی اور نہیں بلکہ ان کی اپنی بیوی کا گھر ہے۔ تو زارا انہیں جب سب کچھ بتا رہی ہوتی ہے تو زارا کہتی ہے
کہ امی جان تو مان گئی تھی، وہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن نانا جان نے نورا پر بہت زیادہ غصہ کیا، لیکن مجھے غصہ کرنے والی بات کی سمجھ نہیں آتی کہ ان کا اور بابا کا ایسا کیا رشتہ ہے جو یہ ان پر اتنا زیادہ غصہ کرتے ہیں۔ اور سارا پھر اسے بتاتی ہے کہ مجھے پتہ چل چکا تھا، مجھے عادل نے سب کچھ بتا دیا ہے، عادل بہت ہی ڈیسنٹ لڑکا ہے، وہ بالکل بھی فرت پھوپھو کا بیٹا نہیں لگتا، اس کے اندر تو بہت ہی سچائی مجھے نظر آتی ہے، لیکن جب میں سوچتی ہوں کہ وہ فرت پھوپھو کا بیٹا ہے، بالکل انہی کا طرح ہوگا، تو مجھے ان سے بات کرنے کا بھی دل نہیں کرتا۔ زہرا جب یہ سنتی ہے کہ سارا اسے بتاتی ہے کہ عادل اس سے ٹیکسٹ پر بات کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور فون بند کر دیتی ہے اور سوچتی ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے میں بات کرتے ہیں، میرے ساتھ تو اس نے کبھی بات نہیں کی، تو پھر کہتی ہے کہ میں یہ غلط سوچ رہی ہوں، انہیں کیا پتا کہ وہ سارا اور زہرا ہے، میں ان سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، لیکن اب تو مجھے بدگمانی پیدا بھی ہونا شروع ہو گئی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ بھی سچ مچ میں اس سارا سے پیار کرنا شروع کر دیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ سارا جو ہے وہ نورا سے کہتی ہے کہ تمہیں ہی دروازہ کھولنا ہوگا، اگر تم نے دروازہ نہ کھولا تو وہاں آ کر میں تمہیں اتنا ٹارچر کروں گی کہ تم اپنی باقی کی زندگی بالکل بھی اچھے طریقے سے نہیں گزار پاؤ گی۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ سارا کے بابا اپنی بہن فرد سے کہتے ہیں کہ مجھے رکشی کا موبائل چیک کرنا ہے جو کہ آپ نے ابھی نہیں دیا، اور مجھے اس کی سچائی دیکھنی ہے کہ منور کے ساتھ کون باتیں کرتا تھا اور کون اسے چیٹ کرتا تھا اور کس کے چکر میں وہ یہاں پر آتا تھا۔ تو سارا کہتی ہے کہ یہ تو سچ سب کے سامنے آ گیا کہ میرا اس کے ساتھ کوئی چکر نہیں چل رہا، میں نے تو آج تک کبھی اس سے بات ہی نہیں کی، اور رہی بات رکشی کی تو یہ اس سے بات کرتی ہے، اور اگر آپ کو سچائی جاننی ہے تو آپ کو اس کا موبائل چیک کرنا ہوگا جو کہ ابھی تک آپ کو نہیں ملا۔ اس طرح وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے فرد، اور اپنی بیٹی کی طرف دیکھتی ہے کہ اب میں تمہاری سچائی میں ایسا کیا بولوں کہ تمہارے ماموں کو تم پر یقین آ جائے۔ عادل ان معاملات سے دور رہتا ہے کیونکہ اس نے ان سارے معاملات میں اپنی ماں اور بہن کو بہت زیادہ سمجھایا تھا، لیکن وہ بات نہیں سنتی اور ہر کام میں اپنی ٹانگ اڑاتی تھی۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ منورہ اور رکشی کی سچائی سب کے سامنے آنے والی ہے۔ سارا اپنے ڈیڈ سے کہہ چکی ہے کہ اسے منور سے شادی نہیں کرنی، وہ بالکل بھی اسے پسند نہیں کرتی۔ منور اپنی سوتیلی ماں کو دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ سارا اپنی سوتیلی ماں سے کہتی ہے کہ میرے ڈیڈ بہت ہینڈسم ہیں، آپ ان سے پیار کیوں نہیں کرتی؟ تو سارا کی ماں کہتی ہے کہ ابھی تم اتنی نبڑی نہیں ہو کہ تم مجھ سے ایسی باتیں کرو۔ اس طرح ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، آنے والے ایپیسوڈز میں آپ کو بہت کچھ دیکھنے کے ملے گا۔ مور انٹرسٹنگ ڈیٹیلز جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریل جڑواں میں آپ دیکھیں گے کہ سارا جو ہے وہ زہرا کو کال کرتی ہے اور وہاں کے حالات پوچھتی ہے، تو زہرا اسے بتاتی ہے کہ نانا جان نے بابا کو دیکھ لیا تھا اور وہ بہت زیادہ ناراض ہو رہے تھے، انہیں اچانک پریشان دیکھ کر میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی کہ ایسے نہ ہو انہیں سچائی پتہ چل جائے، اور وہ نورا پر بھی بہت زیادہ پریشان ہو رہے تھے۔ امی نے تو بابا کو بالکل بھی نہیں دیکھا، لیکن امی اچانک باہر آ گئی تھی، تو یہ بات جب سارا سنتی ہے تو وہ بہت زیادہ حیران ہوتی ہے کہ ایسے نہ اس کی ماں اس کے باپ کو دیکھ لے اور ان کے درمیان جو غلط فہمیاں وہ سب دور ہو جائیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اس کے نانا جان پہلے ہی اس کے ڈیڈ کو دیکھ لیتے ہیں اور وہ وہاں سے انہیں بھیج دیتے ہیں، اور نورا سے آ کر کہتے ہیں کہ تمہیں کس نے کہا تھا گیٹ کھولو، اور یہ کون ہوتے ہیں ادھر ہمارے گھر آنے والے؟ انہیں خود نہیں پتہ ہوتا کہ یہ جس گھر جا رہے ہیں یہ کوئی اور نہیں بلکہ ان کی اپنی بیوی کا گھر ہے۔ تو زہرا انہیں جب سب کچھ بتا رہی ہوتی ہے تو زہرا کہتی ہے کہ امی جان تو مان گئی تھی، وہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن نانا جان نے نورا پر بہت زیادہ غصہ کیا، لیکن مجھے غصہ کرنے والی بات کی سمجھ نہیں آتی کہ ان کا اور بابا کا ایسا کیا رشتہ ہے جو یہ ان پر اتنا زیادہ غصہ کرتے ہیں۔ اور سارا پھر اسے بتاتی ہے کہ مجھے پتہ چل چکا تھا، مجھے عادل نے سب کچھ بتا دیا ہے، عادل بہت ہی ڈیسنٹ لڑکا ہے، وہ بالکل بھی فرت پھوپھو کا بیٹا نہیں لگتا، اس کے اندر تو بہت ہی سچائی مجھے نظر آتی ہے، لیکن
जब मैं सोचती हूँ कि वो फरत पप्पू का बेटा है, बिल्कुल उन्हीं का तरह होगा, तो मुझे उससे बात करने का भी दिल नहीं करता। ज़हरा जब ये सुनती है कि सारा उसे बताती है कि आदिल उससे टेक्स्ट पर बात करता है, तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और फ़ोन बंद कर देती है और सोचती है कि ये दोनों एक दूसरे में बात करते हैं, मेरे साथ तो इसने कभी बात नहीं की। तो फिर कहती है कि मैं ये गलत सोच रही हूँ, उन्हें क्या पता कि वो सारा और ज़ारा है। मैं उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, लेकिन अब तो मुझे बदगुमानी पैदा भी होना शुरू हो गई है कि ऐसा ना हो कि वो भी सचमुच में उस सारा से प्यार करना शुरू कर दें। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि सारा जो है वो नूरा से कहती है कि तुम्हें ही दरवाज़ा खोलना होगा, अगर तुमने दरवाज़ा ना खोला तो वहाँ आकर मैं तुम्हें इतना टॉर्चर करूँगी कि तुम अपनी बाकी की ज़िंदगी बिल्कुल भी अच्छे तरीके से नहीं गुजार पाओगी। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि सारा के बाबा अपनी बहन फरत से कहते हैं कि मुझे रिक्शी का मोबाइल चेक करना है, जो कि आपने अभी नहीं दिया, और मुझे उसकी सच्चाई देखनी है कि मुनव्वर के साथ कौन बातें करता था और कौन उसे चैट करता था और किसके चक्कर में वो यहाँ पर आता था। तो सारा कहती है कि ये तो सच सबके सामने आ गया कि मेरा उसके साथ कोई चक्कर नहीं चल रहा, मैंने तो आज तक कभी उससे बात ही नहीं की। और रही बात रिक्शी की, तो ये उससे बात करती है, और अगर आपको सच्चाई जाननी है तो आपको इसका मोबाइल चेक करना होगा, जो कि अभी तक आपको नहीं मिला। इस तरह वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है फरत, और अपनी बेटी की तरफ देखती है कि अब मैं तुम्हारी सच्चाई में ऐसा क्या बोलूं कि तुम्हारे मामू को तुम पर यकीन आ जाए। आदिल इन मामलात से दूर रहता है, क्योंकि उसने इन सारे मामलात में अपनी माँ और बहन को बहुत ज़्यादा समझाया था, लेकिन वो बात नहीं सुनती और हर काम में अपनी टांग अड़ाती थी। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि मुनव्वरा और रिक्शी की सच्चाई सबके सामने आने वाली है। सारा अपने डैड से कह चुकी है कि उसे मुनव्वर से शादी नहीं करनी, वो बिल्कुल भी उसे पसंद नहीं करती। मुनव्वर अपनी सौतेली माँ को देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है। सारा अपनी सौतेली माँ से कहती है कि मेरे डैड बहुत हैंडसम है, आप उनसे प्यार क्यों नहीं करती। तो सारा की माँ कहती है कि अभी तुम इतनी निबड़ी नहीं हो कि तुम मुझसे ऐसी बातें करो। इस तरह ड्रामा बहुत ही इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। आने वाले एपिसोड्स में आपको बहुत कुछ देखने के को मिलेगा। मोर इंटरेस्टिंग डिटेल्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और हमारी नेक्स्ट एपिसोड का इंतज़ार करें। अल्लाह हाफिज़। ड्रामा सीरीज जुड़वा में आप देखेंगे कि सारा जो है वो ज़ारा को कॉल करती है और वहाँ के हालात पूछती है, तो ज़ारा उसे बताती है कि नाना जान ने बाबा को देख लिया था और वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो रहे थे। उन्हें अचानक परेशान देखकर मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी कि ऐसे ना उन्हें सच्चाई पता चल जाए। और वो नूरा पर भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे। अम्मी ने तो बाबा को बिल्कुल भी नहीं देखा, लेकिन अम्मी अचानक बाहर आ गई थी। तो ये बात जब सारा सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा हैरान होती है कि ऐसे ना उसकी माँ उसके बाप को देख ले और उनके दरमियान जो गलतफहमियाँ वो सब दूर हो जाएं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। उसके नाना जान पहले ही उसके डैड को देख लेते हैं और वो वहाँ से उन्हें भेज देते हैं और नूरा से आकर कहते हैं कि तुम्हें किसने कहा था गेट खोलो, और ये कौन होते हैं इधर हमारे घर आने वाले। इन्हें खुद नहीं पता होता कि ये जिस घर जा रहे हैं ये कोई और नहीं बल्कि इनकी अपनी बीवी का घर है। तो ज़ारा उन्हें जब सब कुछ बता रही होती है तो ज़ारा कहती है कि अम्मी जान तो मान गई थी, वो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन नाना जान ने नूरा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा किया, लेकिन मुझे गुस्सा करने वाली बात की समझ नहीं आती कि इनका और बाबा का ऐसा क्या रिश्ता है जो ये उन पर इतना ज़्यादा गुस्सा करते हैं। और सारा फिर उसे बताती है कि मुझे पता चल चुका था, मुझे आदिल ने सब कुछ बता दिया है। आदिल बहुत ही डिसेंट लड़का है, वो बिल्कुल भी फरत पप्पू का बेटा नहीं लगता। उसके अंदर तो बहुत ही सच्चाई मुझे नज़र आती है, लेकिन जब मैं सोचती हूँ कि वो फरत पप्पू का बेटा है, बिल्कुल उन्हीं का तरह होगा, तो मुझे उससे बात करने का भी दिल नहीं करता। ज़हरा जब ये सुनती है कि सारा उसे बताती है कि आदिल उससे टेक्स्ट पर बात करता है, तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और फ़ोन बंद कर देती है और सोचती है कि ये दोनों एक दूसरे में बात करते हैं, मेरे साथ तो इसने कभी बात नहीं की। तो फिर कहती है कि मैं ये गलत सोच रही हूँ, उन्हें क्या पता कि वो सारा और ज़ारा है। मैं उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, लेकिन
اب تو مجھے بدگمانی پیدا بھی ہونا شروع ہو گئی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ بھی سچ مچ میں اس سارا سے پیار کرنا شروع کر دیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ سارا جو ہے وہ نورا سے کہتی ہے کہ تمہیں ہی دروازہ کھولنا ہوگا، اگر تم نے دروازہ نہ کھولا تو وہاں آ کر میں تمہیں اتنا ٹارچر کروں گی کہ تم اپنی باقی کی زندگی بالکل بھی اچھے طریقے سے نہیں گزار پاؤ گی۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ سارا کے بابا اپنی بہن فرد سے کہتے ہیں کہ مجھے رکشی کا موبائل چیک کرنا ہے جو کہ آپ نے ابھی نہیں دیا، اور مجھے اس کی سچائی دیکھنی ہے کہ منور کے ساتھ کون باتیں کرتا تھا اور کون اسے چیٹ کرتا تھا اور کس کے چکر میں وہ یہاں پر آتا تھا۔ تو سارا کہتی ہے کہ یہ تو سچ سب کے سامنے آ گیا کہ میرا اس کے ساتھ کوئی چکر نہیں چل رہا، میں نے تو آج تک کبھی اس سے بات ہی نہیں کی، اور رہی بات رکشی کی تو یہ اس سے بات کرتی ہے، اور اگر آپ کو سچائی جاننی ہے تو آپ کو اس کا موبائل چیک کرنا ہوگا جو کہ ابھی تک آپ کو نہیں ملا۔ اس طرح وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے فرد، اور اپنی بیٹی کی طرف دیکھتی ہے کہ اب میں تمہاری سچائی میں ایسا کیا بولوں کہ تمہارے ماموں کو تم پر یقین آ جائے۔ عادل ان معاملات سے دور رہتا ہے کیونکہ اس نے ان سارے معاملات میں اپنی ماں اور بہن کو بہت زیادہ سمجھایا تھا، لیکن وہ بات نہیں سنتی اور ہر کام میں اپنی ٹانگ اڑاتی تھی۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ منورہ اور رکشی کی سچائی سب کے سامنے آنے والی ہے۔ سارا اپنے ڈیڈ سے کہہ چکی ہے کہ اسے منور سے شادی نہیں کرنی، وہ بالکل بھی اسے پسند نہیں کرتی۔ منور اپنی سوتیلی ماں کو دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ سارا اپنی سوتیلی ماں سے کہتی ہے کہ میرے ڈیڈ بہت ہینڈسم ہے، آپ ان سے پیار کیوں نہیں کرتی؟ تو سارا کی ماں کہتی ہے کہ ابھی تم اتنی نبڑی نہیں ہو کہ تم مجھ سے ایسی باتیں کرو۔ اس طرح ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ آنے والے ایپیسوڈز میں آپ کو بہت کچھ دیکھنے کے ملے گا۔ مور انٹرسٹنگ ڈیٹیلز جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریز جڑواں میں آپ دیکھیں گے کہ سارا جو ہے وہ زارا کو کال کرتی ہے اور وہاں کے حالات پوچھتی ہے، تو زارا اسے بتاتی ہے کہ نانا جان نے بابا کو دیکھ لیا تھا اور وہ بہت زیادہ ناراض ہو رہے تھے، انہیں اچانک پریشان دیکھ کر میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی کہ ایسے نہ انہیں سچائی پتہ چل جائے، اور وہ نورا پر بھی بہت زیادہ پریشان ہو رہے تھے۔ امی نے تو بابا کو بالکل بھی نہیں دیکھا، لیکن امی اچانک باہر آ گئی تھی، تو یہ بات جب سارا سنتی ہے تو وہ بہت زیادہ حیران ہوتی ہے کہ ایسے نہ اس کی ماں اس کے باپ کو دیکھ لے اور ان کے درمیان جو غلط فہمیاں وہ سب دور ہو جائیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اس کے نانا جان پہلے ہی اس کے ڈیڈ کو دیکھ لیتے ہیں اور وہ وہاں سے انہیں بھیج دیتے ہیں، اور نورا سے آ کر کہتے ہیں کہ تمہیں کس نے کہا تھا گیٹ کھولو، اور یہ کون ہوتے ہیں ادھر ہمارے گھر آنے والے؟ انہیں خود نہیں پتہ ہوتا کہ یہ جس گھر جا رہے ہیں یہ کوئی اور نہیں بلکہ ان کی اپنی بیوی کا گھر ہے۔ تو زارا انہیں جب سب کچھ بتا رہی ہوتی ہے تو زارا کہتی ہے کہ امی جان تو مان گئی تھی، وہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن نانا جان نے نورا پر بہت زیادہ غصہ کیا، لیکن مجھے غصہ کرنے والی بات کی سمجھ نہیں آتی کہ ان کا اور بابا کا ایسا کیا رشتہ ہے جو یہ ان پر اتنا زیادہ غصہ کرتے ہیں۔ اور سارا پھر اسے بتاتی ہے کہ مجھے پتہ چل چکا تھا، مجھے عادل نے سب کچھ بتا دیا ہے، عادل بہت ہی ڈیسنٹ لڑکا ہے، وہ بالکل بھی فرد پھوپھو کا بیٹا نہیں لگتا، اس کے اندر تو بہت ہی سچائی مجھے نظر آتی ہے، لیکن جب میں سوچتی ہوں کہ وہ فرد پھوپھو کا بیٹا ہے بالکل انہی کا طرح ہوگا تو مجھے ان سے بات کرنے کا بھی دل نہیں کرتا۔ زہرا جب یہ سنتی ہے کہ سارا اسے بتاتی ہے کہ عادل اس سے ٹیکسٹ پر بات کرتا ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور فون بند کر دیتی ہے اور سوچتی ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے میں بات کرتے ہیں، میرے ساتھ تو اس نے کبھی بات نہیں کی۔ تو پھر کہتی ہے کہ میں یہ غلط سوچ رہی ہوں، انہیں کیا پتا کہ وہ سارا اور زارا ہے، میں ان سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، لیکن اب تو مجھے بدگمانی پیدا بھی ہونا شروع ہو گئی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ بھی سچ مچ میں اس سارا سے پیار کرنا شروع کر دیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ سارا جو ہے وہ نورا سے کہتی ہے کہ تمہیں ہی دروازہ کھولنا ہوگا، اگر تم نے دروازہ نہ کھولا تو وہاں آ کر میں تمہیں اتنا ٹارچر کروں گی کہ تم اپنی باقی کی زندگی بالکل بھی اچھے طریقے سے نہیں گزار پاؤ گی۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ سارا کے بابا اپنی بہن فرد سے کہتے ہیں کہ مجھے رکشی کا موبائل چیک کرنا ہے جو کہ آپ نے ابھی نہیں دیا، اور مجھے اس کی سچائی دیکھنی ہے کہ
منور کے ساتھ کون باتیں کرتا تھا اور کون اسے چیٹ کرتا تھا اور کس کے چکر میں وہ یہاں پر آتا تھا. تو سارا کہتی ہے کہ یہ تو سچ سب کے سامنے آ گیا کہ میرا اس کے ساتھ کوئی چکر نہیں چل رہا. میں نے تو آج تک کبھی اس سے بات ہی نہیں کی. اور رہی بات رکشی کی تو یہ اس سے بات کرتی ہے، اور اگر آپ کو سچائی جاننی ہے تو آپ کو اس کا موبائل چیک کرنا ہوگا جو کہ ابھی تک آپ کو نہیں ملا. اس طرح وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے فرحت، اور اپنی بیٹی کی طرف دیکھتی ہے کہ اب میں تمہاری سچائی میں ایسا کیا بولوں کہ تمہارے ماموں کو تم پر یقین آ جائے. عادل ان معاملات سے دور رہتا ہے کیونکہ اس نے ان سارے معاملات میں اپنی ماں اور بہن کو بہت زیادہ سمجھایا تھا، لیکن وہ بات نہیں سنتی اور ہر کام میں اپنی ٹانگ اڑاتی تھی. اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ منورہ اور رکشی کی سچائی سب کے سامنے آنے والی ہے. سارا اپنے ڈیڈ سے کہہ چکی ہے کہ اسے منور سے شادی نہیں کرنی، وہ بالکل بھی اسے پسند نہیں کرتی. منور اپنی سوتیلی ماں کو دیکھ کر بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے. سارا اپنی سوتیلی ماں سے کہتی ہے کہ میرے ڈیڈ بہت ہینڈسم ہیں، آپ ان سے پیار کیوں نہیں کرتی. تو سارا کی ماں کہتی ہے کہ ابھی تم اتنی بڑی نہیں ہو کہ تم مجھ سے ایسی باتیں کرو. اس طرح ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے. آنے والے ایپیسوڈ میں آپ کو بہت کچھ دیکھنے کے ملے گا. مور انٹرسٹنگ ڈیٹیلز جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں. اللہ حافظ. ڈرامہ سیریز جڑواں میں آپ دیکھیں